بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دغوني بالغار كربو پل پل آپ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت پل. سرد سرد ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے. موسم کی سردی ہے, سردی کے موسم ہے. پانی سمجھ رہا پانی وائم بھیلی کوئی نہیں بھیلی کھولنی سے نیا پل جو بنا ہے تقریباً سال ہو گیا اس کو افتتاح کر کے. آگے کھڑکو آپ دیکھ سکتے ہیں. مجھے ہو رہا ہے یہاں سردی لگ کر. دیکھو یہاں پر پانی میں, دیکھو ایسا نہ ہو کہ آگے جائے اور موبائل پانی میں گر جائے کہ ساری محنت رہا ہوں, ساری محنت جو ہے وہ ضائع ہو جائے. سر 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 ہوائیں چل رہی ہے. آج تو ویسا آخری پیپر تھا, ہم نے دیکھ کر آیا. آپ دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم اس ویڈیو بنائیں گے. ٹاٹا.